बाबा जी वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह, जनाब साहबजादा काशिफ महमूद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। मैं बहुत शुक्रगुजार शाहिद साहब का, हाल ही फैसलाबाद से गुफ्तगू करने का मौका मिला। बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की मोहम्मद यूसुफ साहब ने सरकार वाहिद साहब की तालीमात के मुताबिक, और उनकी गुफ्तगू में जो मुझे एक सरकार वाहिद साहब का एक पॉइंट जो नज़र आ रहा था, वो वासिफ साहब का एक फार्मूला है। आप कहते थे कि ये एक ऐसा कुलिया है कि अगर इसे तुम अपना लो तो तुम्हारी इधर भी कामयाबी है, तुम्हारी उधर भी कामयाबी है। और वो फरमाते थे कि देखो, इबादत अल्लाह की करो, मोहब्बत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करो, और ख़िदमत इंसान की करो। ये एक मुकम्मल नुस्खा है और ऐसा फार्मूला है कि जिससे आपकी यहाँ पर भी कामयाबी है और आपकी वहाँ पर भी कामयाबी। क्योंकि हम इस अकीदे और ईमान के साथ मुंसलिक हैं कि हमारी कुछ रोज़ा ज़िंदगी है और कुछ रोज़ा ज़िंदगी के बाद हमने वहाँ पर जाना है। वाहिद साहब का एक पंजाबी का शेर है, आप फरमाते हैं कि उथों उड़ के इत्थे आए, उथों उड़ के इत्थे आए, अज सानू ओ देश बुलाए, ओ भी एक उडारी सी ते ए भी एक उडारी है। मोहतरम इजाज साहब बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई, बाबों वाली गुफ्तगू फरमाई। ये अच्छा करते हैं कि तकरीर नहीं करते, ये दिल से बात करते हैं। जिसे कहा जाता है ना कि अज दिल खेजत पर दिल रेजत, कि दिल से निकलती है तो दिल पे असर रखती है। इसमें अल्फाज कम होते हैं और जज्बात ज़्यादा होते हैं। बहुत खूबसूरत गुफ्तगू। और मोहतरम डुगर साहब, इन्होंने वाहिद साहब का वो एक पक्का फार्मूला बता दिया, मैनेजमेंट का फार्मूला, कि खाक हो जाए वो मर्तबा जो दूसरों के लिए मुफीद नहीं है। ये अलमिया है हमारे दौर का, जिसको हम फेस करते हैं कि अफसर बैठे हुए, डर भी लगता बात करते हैं कि अफसर थोड़े हैं और मसाइल ज़्यादा है, तो अफसर भी क्या करें और जिनके मसाइल हैं वो भी क्या करें। अब टॉपिक की तरफ मैं आता हूँ। सरकार वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह का तारुफ तो आप सब जानते ही हैं। खुशाब से हमारा ताल्लुक़ है, इब्तदाई तालीम खुशाब से शुरू की, झंग आए और झंग से फिर लाहौर तशरीफ़ ले गए। आपने एमए इंग्लिश किया, एमएससी मैथमेटिक्स का 1 साल मुकम्मल किया, उसके बाद आपने सीएसएस का इम्तहान दिया। आपकी उसमें 14th पोजीशन थी, लेकिन तबीयत के अंदर इस तरह का आपका वो एक था रुझान, वो ज़रा नौकरी से ज़रा भागते थे, तो वो लेकिन सीएसएस आपने फिर ज्वाइन नहीं किया। लेकिन बहुत सारे सीएसएस अफसर जो थे वो आपके कदमों में बैठते रहते थे और आपसे फैज़याब होते रहते थे, अब भी हो रहे हैं, आपकी तालीमात ही ऐसी है। ये जो एडीसी गौर करने वाले लोग हैं ना जी, ये बड़े कमाल के लोग होते हैं। सरकार ऐसा फरमाया करते थे कि देखो, जो बातें पहले दौर में बाबे बुजुर्ग आप लोगों को चिल्ला करवाया करते थे कि 40 दिन ठंडे पानी में खड़े हो जाओ तो तुम्हें एक राज मिल जाएगा, एक नुक्ता मिल जाएगा, एक कहानी मिल जाएगी, तुम इतने दिन फाका करो, तुम पर ये बात आश्कार हो जाएगी। वो तमाम फार्मूले और वो तमाम बातें वासिफ साहब कहा करते थे कि मैंने तुम लोगों में रेवड़ियों की तरह से बांट दी हैं।
اب ان پر عمل کرتے جاؤ. ایک ایک فقرہ آپ کا جو ہے نا وہ فقیر کرنے کے لیے کافی ہے. ایک ایک فقرہ. آپ کے تعارف کے اشعار، میں آپ کے تعارف کے اشعار کہتا ہوں نا، کیا فرماتے ہیں کہ میں خبر کے دام کا دام ہوں، میں خبر کے دام کا دام ہوں، میں خرد کدے کا امام ہوں، میں علی ولی کا غلام ہوں، اسی تاجدار کی بات ہوں. میرا نام واصف باصفا، میرا پیر سید مرتضیٰ، میرا ورد احمد مجتبیٰ، میں سدا بہار کی بات ہوں. غور کریں گے جو علی ولی کا غلام ہو، جس کا ذکر میں ہر وقت سرکار دو عالم کا ذکر ہو، تو اور اس کائنات میں اس سے بڑا وظیفہ کوئی اور ہے نہیں. آپ فرمایا کہتے ہیں کہ جیسے ابھی شاہد صاحب نے ذکر کیا کہ ہماری بڑی تھوڑی سی زندگی ہے. بھائی صاحب نے مضمون میں اس کا حوالہ بھی دیا ہوا ہے کہ دیکھو 60 سال کی زندگی ایوریج زندگی لگا لو. اس ایوریج زندگی میں تم 8 گھنٹے سوتے ہو تو تم لگا لو کہ 20 سال تمہارے سونے میں گزر گئے. کچھ تمہارے بچپن میں گزر گئے، کچھ تمہارا کھانا کھانے میں گزر گئے، کچھ آپ کے لمحات ہیں جو آپ نے سیل کر دیے ہیں، نوکری کے لیے سیل کر دیے ہیں، اپنے بزنس کے لیے سیل کر دیے ہیں، کسی ایکٹیویٹی کے لیے سیل کر دیے ہیں، وہ آپ کے چلے گئے. کچھ آپ کے رشتہ داروں نے کھا لیے، کچھ لڑائیوں میں چلے گئے، کچھ دوستیوں میں چلے گئے. تو پتہ چلا کہ غور و فکر کرنے کے لیے تو آپ کے پاس کچھ سال ہی رہ گئے ہیں. یہ چند سال جو آپ کے پاس رہ گئے ہیں، اسے کم از کم اس طرح سے بنا دیا جائے کہ اے مالک تو ہم سے راضی ہو جا. کچھ ایسا بنا دیا جائے. اور ویسا آپ نے نا یہ مقصد حیات کو بہت الجھایا نہیں، سادہ سی بات کی ہے. آپ نے کہا یا تو زمانے کے ساتھ چل جاؤ یا زمانے کو آواز دے دو. کیا کرو؟ یا زمانے کے ساتھ چلو. ابھی ساتھ چلنا کیا ہے؟ آپ کہتے تھے کہ اچھا چلو حلال رزق کما لو، جیسے بچوں کو پڑھاتے ہیں تم بھی پڑھا لو، جتنی تمہاری استطاعت ہے اس اسکول میں پڑھا لو، پلاٹ لے سکتے ہو پلاٹ لے لو، گھر بنا سکتے ہو گھر بنا لو، نمازیں پڑھ لو، اچھے کام کر لو اور یہاں سے رخصت ہو. یہ ہے آپ زمانے کے ساتھ چل رہے. اور دوسرا وہ ہے جو کوئی کبھی ایک انسان اٹھتا ہے اور وہ زمانے کو آواز دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا، تمہیں میرے ساتھ چلنا پڑے گا. جیسے بھائی صاحب اپنی محفل میں کبھی کبھی کہا کرتے تھے کہ جو بات میں نے ابھی تم میں کہہ دی ہے، اگر تم سارے بھی اس کے خلاف ہو جاؤ تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ والوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ انسان اس بات سے کیا معنی نکالے گا یا کیا عزت افزائیاں کرے گا. آپ کہا کرتے تھے کہ دنیا کو خوش کرنے چلے ہو، دنیا کبھی خوش نہیں ہوگی. اللہ کو خوش کرنے جاؤ گے تو اللہ خوش بھی ہو جائے گا. اب یہ اس بریڈ بٹر میں، یہ روزمرہ کی زندگی میں، یہ اسکولوں میں، کالجوں میں، نوکریوں میں، آپ کہتے تھے کہ اچھا یہ سارا تو ہو گیا، اب اس کے بعد ایک چھوٹا سا کام اور بھی کرو، اور وہ یہ کرو کہ کچھ اپنی ذات کے لیے ایسا اہتمام کرو کہ آپ لوگوں میں عزت کی نگاہ سے پہچانے جاؤ. یہ مقصد حیات کا بڑا ایک کلیدی فارمولہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ لوگوں میں اپنی شناخت کے لیے کچھ ایسا کام کرو کہ آپ کی عزت افزائی ہو. آپ فرماتے تھے کہ تمہارا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی میرا نام. اور نہیں یہ نام نہیں تمہارا، تمہارا اصل نام وہ ہے جو دوسرے کے دل میں تمہارا نام ہے، جس نام سے وہ تمہیں پہچانے گا. جب تم چلے جاؤ گے تو وہ کہے گا کہ یہ اچھا آدمی تھا، کچھ کہیں گے شکر ہے چلا گیا، بوجھ کا منہ دھرتی کا. کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کے جانے پہ لوگ شکر ادا کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے جانے کے بعد لوگ ان کو یاد کرتے ہیں، کرتے رہتے ہیں. وہ ایسا کا شعر ہے کہ وہ یہ مزارات کے متعلق کہا کرتے تھے کہ ایویں نہیں پہ دیوے بل دے